Welcome back. 1555 में हुमायूं दिल्ली आते हैं और अकबर इनके साथ आते हैं उस समय. तो एक दिन जो है मुअज्जिन की वो आती हैं, कॉल्स आती हैं, एक आज़ान होती है. तो ये अपनी लाइब्रेरी में होती हैं किले में. कहानी यही है कि जैसे वो नीचे आने लगते हैं तो जामे में इनका पाँव फंस जाता है, वो गिर जाते हैं और इंतकाल हो जाता है. और उसके काफ़ी समय 1 साल के अंदर हमीदा और गुलबदन और ये सब लोग फिर दिल्ली आ जाते हैं और 13 साल की उम्र में अकबर बादशाह तख्त नशीं हो जाते हैं. एंड ही बिकम्स द 3rd Mughal emperor. And by that time, Gulbadan is living with him, and all his mother, obviously Hamida Bano Begum, is living with him as well. And then Gulbadan Bano Begum sort of begins to come into her own. ऐसे ही है जी. सो ये है कि कहानी जो जहाँ पे हम लोगों को, जो एक हिस्टोरियन को इस चीज़ का एहसास होता है कि कितनी शक्तिशाली ये औरतें हैं, वो ये है कि 15 ये सलीम के जन्म के बाद जब फ़तेहपुर सीकरी बनाई जाती है और पहला हरम भी बनाया जाता है. लेकिन हरम सिर्फ इसलिए नहीं कि सलीम का जन्म हुआ है, बट इसलिए भी क्योंकि अकबर पातशाह जो हैं पहले ऐसे पातशाह थे कि उन्होंने कमाल की मिलिट्री एक्सपेंशन किया, जो हैं ये अग्रेरियन पॉलिसीज़ बनाई, ये सब चीज़ें की. क्योंकि वो ये भी मानते थे, जितना मेरा एस्टिमेट और अंदाज़ है, वो ये नहीं चाहते थे कि ये जो घुमक्कड़पंथी होती है एक तरीके से, ये अब बंद होनी चाहिए, एक सेटलमेंट होना चाहिए, एक्सपेंशन हो रहा है. इससे पहले ज़रा थोड़ा सा ये बताइए कि इनके घर की ख़वातीन जो थीं, जो इनकी लेट्स से कज़न्स थीं, चचाज़ाद बहनें, ये वो, इन्होंने उन लोगों से शादियां की जिस तरह सलीमा बेगम ने बैराम ख़ान के साथ शादी की. बैराम ख़ान वो इंसान थे जिन्होंने हुमायूं के साथ भी पूरा वक्त गुजारा, उनका पूरा साथ दिया और बड़े उनके जर्नैल थे, बड़े पुरताकत पुरवकार जर्नैल थे. उन्होंने अकबर की जड़ें हिंदुस्तान में मजबूत करने में बहुत बड़ा किरदार अदा किया. एंड दिस मस्ट हैव बीन बिकॉज ऑफ द अलायंसेस. And the women were very much at the center of those alliances. तो अकबर को हिंदुस्तान में मजबूत करने में उनकी ये सलीमा बेगम, इनकी वालिदा हमीदा बानो बेगम, इनकी फुप्पियाँ, ये सब ख़वातीन का बहुत बड़ा किरदार था. ये तो देखना 13 साल का बच्चा आके तख्त नशीं हो जाए, उसके पीछे सपोर्ट तो सारी उन औरतों की थी. बिल्कुल सही बात है. और बैरम खान की जो बेगम थी वो उनकी चचाज़ाद थी, और बैरम खान वो थे जो उनकी नई रियासत का अहम सतून थे. जी बिल्कुल. शुरू में फिर महामांगा जो उनकी एक फॉस्टर मदर थी अकबर की, उनका भी बहुत बड़ा किरदार है इस सब में. तो देखिए ना कि अकबर वाज रियली फोर्टिफाइड बाय द वुमेन ऑफ द हरम. That's absolutely right. एंड ऑफ हिज फैमिली. That's absolutely right. उनका किरदार तो इसमें से हमें निकाल सकते ही नहीं है. तो अब आप आगे बताइए कि फिर जब अकबर ने अपनी कंसोलिडेशन की तो उसमें इन ख़वातीन का क्या रोल था? तो मेन चीज़ जो एक तो उनकी हिंदू राजपूत एक पॉलिटिकल शादियां भी शुरू हो गई. तो हड़का भी हैं जिसमें सलीम पैदा होते हैं, तो फ़तेहपुर सीकरी. और हड़का का कोई जिक्र ही नहीं. हड़का का कोई जिक्र नहीं. और लोग उनको जोधा बाई कहते हैं, कुछ कह देते हैं, कुछ जो मर्जी आए दिल में कह देते हैं. लेकिन व्हाई इज देयर नो मेंशन ऑफ हड़का बाई in आईने अकबरी or anything? गुलबदन doesn't mention her. जी बिल्कुल. और ये एक हिस्टोरियन के लिए बहुत एंग्स्ट होती है इन चीज़ों में. और लेकिन इसमें एक चीज़ और निकलती है, जो हम फ्यूडल मेंटालिटी कहते हैं, या ये क्रॉनिकलिंग फॉर्म भी है कि औरतों के जिक्र नहीं होते. लेकिन ये तो नाम का पर्दा है. बिल्कुल कमाल का नाम का पर्दा है. मतलब उनकी रहलत के बाद इंतकाल जब कर भी जाती हैं तो मरियम ज़मानी, जन्नत मकानी, उनको इन अल्फाज से कहा जाता है. बट हर ओन आइडेंटिटी एज अ राजपूत प्रिंसेस ऑफ आमेर इज कम्प्लीटली रब्ड आउट एंड डिस्टिंग्विश्ड. दैट्स राइट. सो एक्सटिंग्विश्ड रादर. सो आई मीन एंड देन ये सोचिए कि अकबर को इतनी तलब थी कि मेरे यहाँ औलाद नरीना पैदा हो और वो सर्वाइव करे, क्योंकि उनकी पहले शादी हुई रुकैया बेगम से, फिर सलीमा बेगम से शादी हुई और उनके यहाँ औलाद नहीं थी. बच्चे सब मर जाते थे. तो फिर उनको किसी ने कहा कि सलीम चिश्ती अजमेर में हैं और बहुत बड़े फ़कीर दरवेश, उनके यहाँ पैदल जाओ
اور منت مانگو. منت مانگی, ہرکا بائی سے شادی ہوئی, ہرکا سے سلیم شہزادہ پیدا ہوئے جو بعد میں جہانگیر بنے, جس سے مغلیہ خاندان پھر آگے بڑھا, اور ہرکا بائی کا کوئی ذکر ہی نہیں. یہ تو بڑی عجیب بات ہے. اور یہ چیز ہم کو سوچنی چاہیے. اس کا ایک بہت انٹرسٹنگ انداز یہ بھی ہے کہ ایک شفٹ ہو رہی ہے اسٹیپ ٹریڈیشن سے, اور ایک سیٹلمنٹ ہو رہا ہے جس میں کہ آپ کے جو بادشاہ ہیں ان کی ڈومیننس بڑی کمال کی شروع ہو رہی ہے. اور یہ جو حرم کا معاملہ ہے یہ کچھ اسی سے جڑا ہوا ہے, وچ از کہ اکبر بادشاہ جو ہیں اپنے آپ کو کس طرح اس چیز کو کنسیپچولی کہا جائے, یہ ہے کہ یہ ایک بالکل الگ سٹیج آ گئی ہے مغل ہسٹری میں. He is consolidated it, and he is the grand, the great, the Mughal. یعنی کہ the Mughal has arrived finally. پورا grandeur ہے, پالیسیز ہیں, انسٹیٹیوشنلائزیشن ہے. تو ایسے بادشاہ کی عورتیں جو ہیں عام لوگ ان کو دیکھ نہیں سکتے, ان کا نام بھی نہیں جان سکتے. جی نہیں. تو ایک اسی لیے چاہے ان کے الوژن جو ہیں, جو حرم کے الوژنز ہیں وہ مکہ مدینہ کو لے کے ہیں. دی آئیڈیا از ٹو ایلیویٹ دا وومن, بٹ نن دا لیس دا ویمن ہیو ناؤ بین آسکڈ ٹو گو بہائنڈ دا شبستان اقبال, حرم کا نام ہے, جیسے کہ شبستان اقبال, ان دیواروں کے پیچھے ان کی زندگیاں مسمار ہو گئی. جی, پر زندگی کبھی ختم نہیں ہوتی, نہیں ہوتی. تو یہی دس واز دا ریزن وائی گلبدن فیسنیٹڈ می, کیونکہ تو یہیں تک تو میں نے اپنی وہ پہلی کتاب ختم کی تھی. جب نور جہان کی کتاب نکلی اور میں اس کے بارے میں بات چیت کر رہی تھی, تو اس کے شروع کے پنوں میں ہے کہ گلبدن جو ہیں حج پہ جا رہی ہیں, اور جو یہ بچی نور ہیں یعنی کہ مہرون نساء تھی اس سمے, اپنے ماں باپ کے ساتھ ہندوستان آ رہی ہیں. تو لوگ جو ہے پڑھتے تھے اور کہتے تھے ارے آپ کے یہ شروع کے صفحے میں یہ گلبدن کون ہے, یہ گلبدن کون ہے. تو مجھے لگا یہ 2-3 چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ یہ جب حرم سے نکلیں, جب یہ حجاز کی طرف گئیں, وہاں پہ کیا ہوا, یہ کیا ریزن تھا کہ یہ 4 سال وہاں پہ رہیں. اچھا یہ بتائیے کہ یہ کیسے نکلیں حرم سے, کیسے یہ اتنی 20 خواتین کو جو کہ حرم کی نمایاں خواتین کو لے کے قافلے کے ذریعے اور سمندر میں جہازوں میں بیٹھ کے یہ گئیں حجاز, اور مکہ مدینہ جا کے یہ انہوں نے حج کیا, یہ کیسے ممکن ہوا جی وہاں چلی گئی؟ اسی لیے یہ کتاب ہے. اور وہ یہ ہے کہ بہت ہی کمال کی کہانی ہے جو کہ ہم لوگ بالکل نہیں جانتے تھے ان کے بارے میں, کیونکہ یہیں پہ ان کی پوری شخصیت کا ہم کو اندازہ ہوتا ہے. کیونکہ ابھی تک تو کتاب لکھی نہیں گئی ہے. یہ آپ کا 1577 ہے, 1577 یہ نکل گئی ہیں. اکبر بادشاہ سے بات ہوئی ہے کہ میں نے کئی سال پہلے اللہ سے جو ہے اپنا میرا یہ عہد تھا کہ میں جو ہے جاؤں گی, تو اکبر جو ہے اور حج کروں گی. اکبر جو ہے بالکل مان جاتے ہیں اس بات کو. کیوں نہیں مانیں گے, کیونکہ وہ تو جا نہیں سکتے, ان کو ان کی پوری ان کو رہنا ہے ہندوستان میں, اور زیادہ تر جو ہے بادشاہ جاتے نہیں تھے, ان کے خاندان کے لوگ جاتے تھے. یعنی کہ جو بھی آپ کی برکتیں ہیں وہ خاندانی لوگ لے کے آپ کی برکتیں آئیں گے. اینڈ آف کورس لٹرل ویز کی زمزم کا پانی بھی آئے گا, اور یہ کھجوریں بھی آئیں گی, اور آپ کو ثواب حاصل ہوگا. جی. سو یہ 11 عورتوں کے ساتھ یہ جاتی ہیں. پر میرا انداز یہ ہے, اسی لیے, اور اس انداز کے لیے کچھ ڈاکیومنٹری ایویڈنس بھی ہے, خالی انداز نہیں ہے. یہ جو ہیں مجوران ہیں ایک طریقے کی, مجاور جسے کہتے ہیں. جی بالکل, عبادت کرنے جا رہے ہیں. جی, لیکن یہ ان کی یہ ہمیشہ یہ ان کی زندگی ہے. یہ ہمیشہ سے شاہی ہیں, شہزادی ہیں, لیکن ان کا پورا ادب جو ہے, یہی میں بات کر رہی تھی, ان کے بابر کی طرح ادب ہے. یہ ان کی نظریں جو باہر ہیں یہ اندر نہیں ہے ایک طریقے سے. سو یہ بھی ایک ریلیشن شپ ہے اندرون اور بہرون کی. سو مجھے لگتا ہے, اور لگتا کیا ہے, اسی لیے میں نے لکھا ہے کہ یہ اس لیے جو ہے حج کرنے جاتی ہیں. سو 11 عورتیں جاتی ہیں. سورت میں اس سمے پورچوگیز جو ہیں بہت ان کی اہمیت ہے, انڈین اوشن میں ہے. تو گلبدن بانو بیگم آپ کہہ رہی ہیں کہ ایک طریقے سے حرم میں نہیں رہنا چاہتی ہیں, اور وہاں سے نکل کے آزاد ہو کے چلنا پھرنا چاہتی ہیں.
ایگزیکٹلی بیکاز دس از ہر لینیج, دس از ہر اینسیسٹری, کہ یہ لوگ نومیڈس تھے, یہ خانہ بدوش تھے, یہ کبھی کہیں کبھی کہیں کبھی کہیں, تو ان کو عادت بھی تھی. تو پنجابی میں نا پھرن ٹورن دا شوق, پھرن ٹورن دا شوق سی, تو انہوں نے اپنے پتریے نو کیا بھائی بہت ہو گئی ہے تے ہن مینوں پھرن ٹورن جان دیو, تے حج تو بہتر کی ہو سکتا ہے. بالکل. تو ایک ان کی ایک حج بھی ایک ریچول ہی نہیں ہے, خالی یہ ایک لفظ ہی نہیں ہے, اس لفظ کے پیچھے بہت کچھ ہے. جو یہ 16ویں شتابدی کی ہم بات کر رہے ہیں, انہی لفظوں کو لے کے گلبدن جو ہیں اپنے بارے میں سوچ رہی ہیں کہ کیسے اب کیا ہوگا, کہ اب مجھے رہنا تو حرم میں ہے پر یہ کس طریقے کی زندگی. مجھے لگتا ہے اس سوچ کو کرنے کے لیے, اس سوچ کو آگے بڑھانے کے لیے یہ حج پہ جاتی ہیں. جب یہ سورت پہنچتے ہیں, اکبر کا ارینجمنٹ تو یہ ہوتا ہے کہ پورچوگیز کی طرف سے ان کو یہ کارٹاز وہ ایشو کرتے تھے, کیونکہ دے ور دا بیسکلی مرکنٹائل لیڈرز بٹ کنٹرول دا سی لیڈز ان دی انڈین اوشن, ریڈ سی اور ان سب جگہوں میں کارٹاز تیار نہیں تھا. انت میں یہ ایک پاسپورٹ تھا, پاسپورٹ ٹائپ. انت میں گلبدن جو ہیں ان کی ایک پراپرٹی ہوتی ہے وہاں پہ, جو کہ فادر منصراتے نے ایک لائن لکھی کہ جب گلبدن نے بتسرس پورچوگیز کو دیا تبھی ان کے جہاز جو ہے وہاں سے نکلے. تو میں نے کہا یہ بتسرس کیا ہے, کیونکہ میپ سے 16ویں شتابدی کے جو نام ہیں وہ اڑ جاتے ہیں, بہت طریقے کی چیزیں ہوتی ہیں. تو ٹرنڈ آؤٹ 60 مائل ساؤتھ میں, سورت کے 60 مائل ساؤتھ میں ایک جگہ ہے بلسار, جو کہ آم کے لیے, چیکو کے لیے بہت ہی کمال کی پراپرٹی تھی. یہ گلبدن کی جو تھی پراپرٹی تھی. کب ان کو بانو بیگم کا اپنا باغ تھا. جی کب ان کو ملی, کیا ہوا, یہ تو عام چیز تھی کہ عورتوں کی اپنی پراپرٹی ہوتی تھی, جاگیر ہوتی تھی, ان کی جاگیر تھی. ان خواتین کی جاگیریں تھیں, ان خواتین کے پاس جہاز تھے, یہ بہت بڑی ٹریڈرز تھیں اور اپنے حق میں, اپنے آپ میں بہت مالدار بھی ہو جایا کرتی تھیں. جی اور یہ ان کا مالدار ہونا بہت ہی, یہ پورا قصہ اسی سے جڑا ہوا ہے. جہاز سالیمی اور جہاز الہی دو نکلے عریبین اوشن کی طرف, جدہ پہنچے. راستے میں ایک میں نے ڈاکیومنٹ میں یہ بھی پتہ چلا کہ گلبدن کے جہاز سے, وہ جہاز سلیمی میں گئی تھی, جہاز الہی میں تھی وہ, اسی سے ایک بچہ جو ہے نیچے سمندر میں گر جاتا ہے. پھر اس کا پورا ریسکیو آپریشن ہوتا ہے, اس کو واپس لایا جاتا ہے. اس طریقے کی چیزیں یہ سب ہوئیں. پھر وہ پہنچی. کہانی یہ ہے, جو چیز مجھے بہت پریشان کر رہی تھی, لیکن اچھی پریشانی تھی, بہت ہی بڑھیا ذہنی پریشانی تھی, وہ یہ تھی کہ یہ 4 سال کر کیا رہی تھی وہاں پہ. کیا کیا انہوں نے؟ تو ہوا یہ کہ مجھے 4 نشان ملے سلطان مراد کے. 5 نشان ہیں اصل میں, استنبول میں ہیں نیشنل آرکائیوز میں, جو کہ سلطان مراد کی کہانی یہ ہے کہ جو آٹومنس تھے 1517 سے انہوں نے حجاز کے کچھ ایریاز کیپچر کیے تھے, ایجپٹ اور یہ سب. یہ عثمانیہ سلطنت کے جو شاہ تھے سلیمان کے والد سلیم دا گرم, انہوں نے, سلیم یاووز ان کو ترکی میں کہتے ہیں, انہوں نے یہ سارا حجاز کا ایریا اور مڈل ایسٹ انہوں نے فتح کیا اور عثمانیہ سلطنت کے اندر جذب کر لیا. تو اس کے بعد ان کے بیٹے سلیمان آئے, پھر ان کے بعد ان کے بیٹے پھر سلیم آئے, اور یہ مراد جو تھے یہ شاید سلیم کے بیٹے تھے. تو سلیمان کے یہ پوتے تھے اور یہ اکبر کے کنٹمپرری ہیں. جی بالکل. اور اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جب ان لوگوں نے یہ کیپچر کیا عثمانیہ ڈائنیسٹی نے, پروفٹ محمد کے ڈائریکٹ ڈسینڈنٹ تو ہے نہیں, تو کس طریقے سے یہ جو کہ لیگل آپ کا بیسس کیا ہے کہ آپ یہاں پہ حکومت کر سکتے ہیں, وہ یہ تھا کہ انہوں نے اپنے آپ کو اس طریقے سے پروجیکٹ کرنا شروع کیا, جیسے کہ ڈاکیومنٹس میں لکھا ہے دی پروٹیکٹرز اینڈ سرویٹرز آف آل, یعنی کہ آپ حجی ہیں یا وہاں کے رہنے والے ہیں یا بیڈوین ہیں, جو بھی ہیں, یہ جو ہیں آپ کا خیال کریں گے, یہ جو ہے مین مدعا ہے. تو جب
اور یہیں پہ یہ جو ہے ٹینشن شروع ہو جاتی ہے. اور انہوں نے اپنی اہمیت اسی سے بنائی, اپنی لیجیٹیمیسی اسی سے بنانے کی کوشش کی. یہ اسلام میں مانا گیا ہے کہ اگر آپ کسی کا دھیان دیں, اسی لیے تو آپ کی زکوٰۃ ہے, آپ کی صدقات ہے, اور یہ سب چیزیں میں اس لیے مینشن کر رہی ہوں کہ سو گلبدن ان کی گیسٹ ہیں, یہ جانتے ہیں کہ ان کا پورا مغلوں کا کاروان آیا ہے, اور اکبر دا گریٹ کی جو ہیں خالہ پھوپھی ہیں جو اس میں ہیں. تو یہ جانتے ہیں یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں. یہ استنبول میں بیٹھے ہیں, ان کو پورا پتہ ہے. 1578 میں ان کا پہلا نشان جو ہے مکہ اور مدینہ جاتا ہے, 2 جگہ. اس میں یہ لکھتے ہیں کہ یہ جو نشان بھی فرمان ہی ہوتا ہے. جی فرمان ہوتا ہے. تو اس میں یہ لکھا جاتا ہے کہ یہ جو یہ مغل خاندان کی جو عورتیں ہیں, بادشاہ اکبر کی جو یہ سے بیسکلی عورتیں ہیں اور خاندان ہے جو یہاں پہ آیا, یہ ایک طریقے سے مجوران ہو گئے ہیں. یہ بہت سمے سے یہاں بیٹھے ہیں, اور یہی نہیں ہے, یہ صدقات لوگوں کو دے رہے ہیں. یہ بہت پیسے, بہت دولت نچھاور کی اکبر نے ان کے ساتھ بھیجی صدقہ کے لیے. سو اس میں ایک بہت انٹرسٹنگ ٹیکنیکل چیز ہے. ایک تو جو ہے اکبر نے چیزیں بھیجی ہیں, شریف آف مکہ ہے, شریف آف مدینہ ہیں, فارمل جو ہیں آپ کے آرمز ہیں جو ہر بادشاہ بیچتے تھے, وہ یہ لے کے آئی تھی. جیسے کہ 12,000 ڈریسز ہیں, یا کیش کا پورا بے شمار دولت لے کے آئیں. لیکن اب اور جو ان کے ساتھ عورتیں ہیں, یہ لوگ مل کے, چاہے مکہ شریف ہے, چاہے مدینہ ہے, چاہے اور جگہیں ہیں, یہ صدقات. اور صدقات کی جتنا میں لیگلی فلوسافکلی اس چیز کو سمجھی ہوں, یہ بہت اہم چیز ہے. وہ یہ ہے کہ یہ نہیں کہ جس کو صدقات مل رہی ہے اس کو کچھ ملتا ہے, یہ ہے کہ جو دے رہا ہے, جو دینے والا ہے, خیرات کرنے والا ہے, اس کی بہت بڑی حیثیت بن جاتی ہے. جی بالکل. تو یہ جو ہے پہلا فرمان آتا ہے, عورتیں ہلتی نہیں ہیں. دوسرا فرمان آتا ہے, کچھ نہیں. تیسرا فرمان آتا ہے, اب ان کو 3 سال ہو گیا ہے. چوتھا فرمان آتا ہے, they are still there. اینڈ بار بار شبد صدقات صدقات مجوران, رائٹ. یہ بات ہو رہی ہے, اور سلطان مراد کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہاں سے نکلو. جی بالکل کہہ رہے ہیں, واپس بھیجو, send them back. He is feeling insecure. He is feeling, کیونکہ اکبر بادشاہ جو ہے illumin ہو رہے ہیں. جی, اکبر بادشاہ کی بڑھائی ہو رہی ہے, ان کی اہمیت میں اضافہ ہو رہا ہے, اور وہ سوچتے ہوں گے کہ یہاں تو میں خلیفہ بننا چاہتا ہوں. اور کئی شاید وہ اپنی خواتین کے ذریعے, صدقے اور خیرات کے ذریعے مجھ سے بازی ہی نہ لے جائیں. جی بالکل, کیونکہ یہ سمے تو اب یہی ہے نا, 1580 اور ملینین آنے والا ہے, یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں. بالکل. سو فائنلی 1580 میں اکبر جو ہیں, اچھا کمال کی بات یہ ہے کسی مغل ڈاکیومنٹ میں یہ ڈسکشنز نہیں ہیں کہ مراد نے یہ لکھا. بس یہ ہے کہ 1580 میں اکبر نے جو ہے حج میں جو بھی وہ اپنے فنڈز بھیجتے تھے وہ سب بند کرتے ہیں, اور دوسرا حج کمانڈر بھیجتے ہیں. اور ایک لائن ہے اکبر نامہ میں جس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو حرمان تھیں یہ آنا نہیں چاہتی تھیں. خیر یہ نکلے 1581 میں. اچھا, وہاں سے آنا نہیں چاہتی تھی. ایک لائن ہے, واپس آنا نہیں چاہتی تھی. لیکن they valued their freedom too much. They valued their freedom. They valued this extraordinary land. Let's take a break. مجوران جو شبد ہے یہ بہت کمال کا شبد ہے. اس میں یہ ہے کہ لوگ جو ہیں حجاز میں, ہم لوگ سوچتے ہیں کہ حج کرنے جاتے ہیں, آف کورس حج کرنے جاتے ہیں, پر جب وہ کرتے ہیں 16ویں شتابدی میں خاص کر کے, اور کیا کرتے ہیں, they travel, they look at the land, they become one with the land. وہاں کمال کی چیزیں ہوتی تھی. دیکھیے وہاں پر انہوں نے کیا کیا دیکھا جس کا آپ نے ذکر بھی کیا ہے, کہ وہاں جاتے ہیں جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی مرتبہ رکے مدینے کے باہر, جہاں باغ میں ان کی اپنی کھجیاں, اپنے وہ ڈیٹ پامز وغیرہ, جہاں انہوں نے اپنے ہاتھوں سے چھوٹی چھوٹی مساجد بنائی, وہ ان جگہوں میں جاتی ہیں. وہ جا کے وہاں پر وہ کنویں دیکھتی ہیں جو انہوں نے خود کھودے, جہاں سے پانی نکلا. تو وہ چیزیں جب دیکھتے ہیں تو ایک مسلمان کے لیے تو اٹس اے ویری موونگ ایکسپیرینس. پھر اس کے بعد بی بی فاطمہ الزہرا کے مزار پہ جاتی ہیں, وہ دیکھتی ہیں وہاں پر ان کا مزار. پھر بی بی خدیجہ کے جاتی ہیں, وہ دیکھتی ہیں ان کا گھر جو چھوٹا, وہ دیکھتی ہیں کس غربت میں ان کا گزارا ہوا اور کتنے عظیم لوگ تھے. تو دیٹ مسٹ ہیو فیلٹ something to them and freeing to them. کہ جتنا آپ دیں
उतना ही आपको मिलता है, आप खुलेंगे, उतना ही आप यही फ्रीडम है, यही freedom so है। this is the story that to give rather than to receive. But of course it leads to a political scandal. Of course, right? of course. So जब ये निकलते हैं, and here is women exerting their own power. Exactly. वो खुद अपने फैसले कर रही हैं जी। वो शाह मुराद को भी और अकबर बादशाह को भी कह रही हैं दोनों के साथ, दोनों के साथ बिल्कुल सही, उन्होंने अड्डा लगाया हुआ और वो कह रही हैं कि नहीं हमने यहाँ से नहीं हिलना। जी, वाह बड़ी बात। लेकिन ये है कि जब फाइनली निकलते हैं जद्दा से तो बाबुल मंडाब जो कि अब हम लोग रेड सी कहते हैं, उस ज़माने में ग्रीन सी भी कहा जाता था, वहाँ पे इनका जो है शिप जहाज़ साई उसमें चलते हैं ये, और उसका शिपरेक हो जाता है, तो इनका पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन होता है एडन में इनका मतलब वो पूरा जो एरिया था उसमें पूरी एक्सपर्टीज़ थी कई ज़मानों से, जितना गनीज़ा रिकॉर्ड्स हमें बताते हैं 11वीं शताब्दी से वहाँ पे बहुत ही कमाल के सैल्वेज ऑपरेशंस चल रहे हैं। सो यही सब हुआ। एडन में 7 महीने इन्होंने बिताए और फाइनली 15 जब ये पहुँची उसके बाद अजमेर गई, जब वापस आई सूरत अजमेर, फाइनली लाहौर 1582 के आसपास, क्योंकि अकबर बादशाह ने लाहौर में अपना दारुल खिलाफा मूव कर दिया और वहाँ पर वो 10 साल पूरे रहे। और जो हमारा ये किला है लाहौर का जो बड़ा शानदार है, ये उस वक्त ही बना, अकबर बादशाह ने ख़ुद बनाया, क्योंकि इसकी ऑब्वियसली बुनियादें तो थीं लेकिन it was a mud fort and it wasn't so big and grand as it is today, and that's all the doing of Akbar Badshah in those years. तो फिर गुलबदन लाहौर आके रहती हैं और वहाँ अकबर बादशाह उनको कहते हैं, वहाँ ये कहानी शुरू होती है, ये कहानी शुरू होती है कि आप अपने भाई का दौर की कहानी लिखिए, अहवाले हुमायूं बादशाह, अपने बाबा और भाई बाबर बादशाह, और फिर ये, लेकिन उन्होंने जो नाम दिया वो अहवाले हुमायूं बादशाह। जी, तो क्या लिखती हैं वो? तो यही सब चीज़ें जो हम जिक्र कर रहे हैं, हिजाज़ की कहानी का नहीं पर बाकी सब, शुरू से खानज़ादा बेगम, क्या उनकी ज़िंदगी थी काबुल में, किस तरह वो जब बच्ची थी खैबर पास से होती हुई पहले कारवान में आई, आगरा में क्या हुआ, जब बाबर मिलते हैं तब कैसा था, बहुत उनको बाबर से अपने बाप से बहुत मोहब्बत थी। बाबा पातशाह बाबा कितने तरीक़ों से वो उनको बुलाती थी और बहुत ही उनकी फीलिंग्स महसूस होती हैं जब वो गुज़र जाते हैं। उसके बाद जब माँ गुज़र जाती हैं, फिर ये जो बंटवारा होता है वो काबुल में आती हैं, हुमायूं जो हैं ईरान में जाते हैं, ये सब चीज़ें होती हैं। तो मैन्यूस्क्रिप्ट जो है 83वीं फोलियो पे मिड सेंटेंस जो है टूट जाती है। क्यों? तो मुझे ये चीज़ जो है बहुत ही, ये मेरी वाकई में ज़हनी मुश्किल थी। ये किसी ने मिटा तो नहीं दिया उनका सारा हिजाज़ी सफ़र? ये बिल्कुल मेरा अंदाज़ यही है कि मिटाया है, और वो ये है कि जब अकबर उन्हें कहते हैं कि आप अपने बाप और हमारे ख़ानदान के बारे में लिखिए, वो क्या चाह रहे होंगे गिवन द होल हिस्ट्री? वो चाहते होंगे, और ये जायज़ भी है उनके पॉइंट ऑफ व्यू से, कि भाई हमारे ख़ानदान के जो लोग हैं कितने कमाल की चीज़ें इन्होंने की, किस तरह ये देखिए ये जो डायनेस्टी है जिसमें कोहिनूर है, ये है वो है, वो ये सब नहीं चाहते होंगे। जो गुलबदन प्रॉब्लम्स दिखाती हैं कि सड़क पे हैं तो क्या है, किस तरह उनकी असलियत जो बयान करना चाहती थी, और जो निगोशिएशंस, वो कभी नहीं चाहते होंगे कि हमीदा और उनके बाप के बीच में जो डिस्कशन हुआ उसको नुमाया किया जाए। और जो बाबर और उनके भाइयों में जंगें लड़ाइयाँ हुई और जिस तरह फिर बाबर ने अपने भाई को आखिर में आके अंधा कर दिया, वो भी ये नहीं चाहते होंगे कि ये चीज़ें आया हों। लेकिन जिस किस्म की गुलबदन है वो सच गो हैं, वो लिखना चाहती हैं। ये असली चीज़ है, वो सच गो हैं और वो इन सब के बारे में लिखेंगी। लेकिन ये भी है कि वो अपने ख़ानदान में पूरी तरह विसर्जित हैं, वो अकबर के बारे में भी लिखेंगी, ऐसा नहीं है। एंड एज पार्ट ऑफ दैट
she would write about the Hijaz because it meant so much to Akbar as much as it meant to her. And that experience. So अब ये कई historians of the book हैं जो लिखते हैं अकबर की भी अपनी भी sensorial tendencies हैं. After all, बदायूनी जब लिखते हैं मुंतखब तवारीख वो छुप के लिखते हैं क्योंकि घबराते हैं कि वो क्या कहेंगे अकबर जो भी लिखेंगे. तो जब अकबर गुजर जाते हैं उसके बाद ही हमको ये बदायूनी की जो है क्रॉनिकल्स मिलती है. तो ये टेंडेंसीज़ हैं. दो लोग हैं जो कि अकबर के महज़र के बारे में खुश नहीं हैं. उनको काजी हैं दो, उनको मक्का मदीना भेज दिया जाता है. सो ये सब अगर आप सेंसोरियल टेंडेंसीज़ देखें. और सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि जो शाही एटलियर था, जब भी कोई मैन्यूस्क्रिप्ट लिखी जाती थी या कोई तस्वीर बनाई जाती थी, अब जैसे बायज़िद बयात हैं वो भी लिख रहे हैं इस समय, जौहर हैं. हाँ, जौहर वो जिन्होंने हुमायूं को अपनी मश्क पे उठा के और दरिया से पार करवाया था. जब वो जंग हारे शेरशाह सूरी से, उनकी जान बचाई. फिर हुमायूं ने उनको 2 दिन तख्त पे भी बिठाया. तो जौहर फिर साथ साथ चले इस खानदान के. उन्होंने भी तारीख लिखी. तो उनकी इन सब की तारीखों की 1 से ज़्यादा कॉपी है. तो गुलबदन की क्यों नहीं है? बस वो सुनना नहीं चाहते थे ना. और एक औरत की आज़ाद तहरीर वो बर्दाश्त नहीं कर पाए. मेरा अपना अंदाज़ा ये है आपकी किताबें पढ़ के. जी, मेरा भी यही अंदाज़ा है. देखिए ना फिर. So it's a subversive tendency which the great Mughal was trying to suppress. गुलबदन के बाद हम चलते हैं अकबर बादशाह का. जब इख्तिताम होता है उनकी 1506 में उनकी रहलत होती है. उसके बाद उनके बेटे जहांगीर मुग़ल बादशाह बनते हैं. जहांगीर ब्याहे जाते हैं, उनकी शादी वादी होती है. 1 बार नहीं, 2 बार नहीं, 19 बीवियाँ जहांगीर बादशाह की हो जाती हैं. लेकिन इस दौरान जैसे कि आपने लिखा है, कंदाहार बज़रिया कंदाहार एक बहुत ही अहम ईरानी ख़ानदान सफ़ाविद कोर्ट को छोड़ के हिंदुस्तान आता है और पनाह गुज़ीर होने के लिए आता है क्योंकि दे वर फेसिंग ऑपोजिशन देयर. सो और कंदाहार के बाहर उनकी बेटी की पैदाइश होती है जिसका नाम मेहरुन्निसा था. अब मेहरुन्निसा की पैदाइश के बारे में भी कहानियाँ हैं. उन पे नहीं रुकते, आगे चलते हैं. मेहरुन्निसा जब आती हैं हिंदुस्तान, उनके वालिद गयासुद्दीन और उनकी वालिदा अस्मत बेगम, ये दोनों बड़े कल्टिवेटेड नफीस लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं. और इनके पीछे एक पूरी एक रिवायत है, ख़ानदानी रिवायत भी है. तो वो आके मुग़ल कोर्ट में एक एम्प्लॉयमेंट ले लेते हैं गयासुद्दीन. फिर मेहरुन्निसा की शादी हो जाती है अली कुली ख़ान से, जो बंगाल में मुग़लिया सल्तनत के एक अफसर हैं. वहाँ 12 साल वो रहती हैं. उनकी बेटी भी एक पैदा होती है, लाडली बेगम. इन बंगाल मेहरुन्निसा कम्स ऑफ एज. व्हाट हैपन्स इन बंगाल? सो ये जो शादी का सिलसिला है ये जैसे कि नूरजहाँ का तो पूरा इतिहास कह लीजिए या लैक देयर ऑफ एक तरीके से बुलेट पॉइंट में ही हम लोगों को मालूम था. उनकी सब लोग कहते तो जी, उनकी भी तारीख मिटाई गई. जी, सब लोग. She was far too powerful for the male historians of the time. That's absolutely of the time and our time. And of this time also. इनका ज़रा आप बताइए कि किस सन की हम बात कर रहे हैं. So इनकी पैदाइश 1577 की है. और शादी जो है 17 साल में होती है और 10 साल की शादी है. तो ये जो है जब वापस आगरा आती हैं अली कुली की मौत के बाद 1604 में वापस आती हैं. तो ये हम जो है ये इनका क्रोनोलॉजिकल स्पैन है. सारी चीज़. और फिर ये हरम में आ जाती हैं क्योंकि इनके वालिद उस वक्त वज़ीर भी बन चुके थे. बाद में जाके एतमादुद्दौला बनते हैं और जहांगीर के ज़माने के बहुत बड़े अफसर बन जाते हैं. तो मेहरुन्निसा मीना बाज़ार में शहज़ादा सलीम उस वक्त एम्परर जहांगीर बन चुके थे, जहांगीर बादशाह को मिलती हैं. उसके बारे में भी बड़ी कहानियाँ हैं. अपनी ज़बान से बताइए. कहानियाँ तो यही है कि 2 तरीके की कहानियाँ हैं. एक तो उर्दू लिटरेचर में तो बहुत पाई जाती है कि बचपन से ही इनका सलीम के साथ जो था कुछ चक्कर चल रहा था. यानी कि 2 इस तरह ये मिले. 2 कबूतर थे सलीम के, बहुत बेहतरीन 2 कबूतर थे. वो लेके जा रहे थे हमाम की तरफ. तो एक लड़की मिलती है बहुत खूबसूरत. उनसे कहते हैं कि ज़रा ये पकड़ लो, मैं हमाम जा रहा हूँ, आता हूँ. सो हमाम से आए तो उनके हाथ में एक ही कबूतर था इस लड़की के हाथ में. तो उन्होंने कहा अरे मेरे कबूतर को क्या हुआ? तो उन्होंने कहा कि वो तो उड़ गया. तो उन्होंने कहा कैसे उड़ गया?
تو بولی ایسے اڑ گیا, دوسرے کو بھی اڑا دیا. تو یہ ایک قصہ ہے جو بہت پاپولر مانا جاتا ہے, بٹ جو ہمارے جو ڈاکیومنٹس ہیں ان کے حساب سے مینا بازار میں 1608 کے آس پاس 1608 وہ حرم میں آتی ہیں. سو 11 کے آس پاس جہانگیر جو ہیں ان کو دیکھتے ہیں, اور 11 میں شادی مانی جاتی ہے, 1611 میں. لوگ تو کہتے ہیں کہ علی گلی خان کا قتل بھی جہانگیر نے کرایا تھا. جی, کہانی تو یہی ہے, بٹ مدعا جو ہے تھوڑا اور کمپلیکس ہے. اس میں جو کچھ پولیٹیکل ٹینشنز ہیں اور یہ سب چیزیں ہیں. ویلکم بیک. اب ان کی شادی ہو جاتی ہے. نور جہاں ان کی 20ویں بیوی بن جاتی ہیں. جی. اب نور جہاں جو ہیں یہ بنگال میں رہتی تھیں جہاں پر بہت بڑے شیر ہوا کرتے ہیں, ٹائیگرز. انہوں نے وہاں ٹائیگر ہنٹنگ بھی سیکھی. ایک تصویر ہے جس میں نور جہاں ایک ٹیونک پہن کے کھڑی ہیں, نیچے ان کے ایک پنتلون سی ایک پاجامہ سا ہے, اور سر پہ ٹوپی ہے, اور ایک مسکٹ کو لوڈ کر رہی ہیں, ایک بندوق کو لوڈ کر رہی ہیں. Apparently she was a crack shot. Yes, she was. اور جہانگیر نامہ میں نان سٹاپ یہی لکھتے ہیں ان کے بارے میں. تو لوگ مجھے کہتے تھے جہانگیر تو نور جہان کے بارے میں کچھ نہیں لکھتے ہیں. تو جب میں نے ان کے فارسی میں ڈاکیومنٹس پڑھنے, یہ جہانگیر نامہ پڑھنا شروع کیا, کم سے کم 35 انٹریز جو ہیں وہ یہی بتاتی ہیں کس طرح نور جہان جو ہیں شکار کرتی تھیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو شکار ہے وہ ایک انڈیکیشن ہے کہ آپ شہنشاہ ہیں. دو چار چیزیں ہیں, ایک تو سکے ہیں, نشان ہیں, فرمان ہے, شکار ہیں, یہ سب, اور خطبہ بھی ہے. اور خطبہ کا جو سٹیٹس ہے جو ہم ابھی ڈسکس کر رہے تھے تھوڑا سا انسرٹن ہے ساؤتھ ایشیا میں خاص کر کے. بالکل, کیونکہ پرائموجینیچر تو ہے نہیں, بڑا بیٹا یوزولی بنتا نہیں تھا, وہ تو ایک جنگ کے ذریعے پھر اپنا سکہ جما کے لوگ بنتے تھے. نور جہاں پہ ہم آئیں, ان کو پہلے نور محل کہا گیا, پھر اس کے بعد ان کو نور جہاں کا لقب دیا گیا. یہ بتائیے کہ بادشاہ جہانگیر کے ہوتے ہوئے بادشاہ بیگم کیسے بنی؟ ہاؤ ڈڈ شی بیکم دا ریننگ ایمپریس آف دا ٹائم؟ سو اس میں 2-4 چیزیں ہیں. ایک تو جو بنگال کی بات ہوتی ہے, جو ان کا ایکسپیرینس تھا علی قلی کے ساتھ, وچ آئی ہیو چارٹڈ, وہ بھی بہت کمال کا تھا. یہ پہلی جو ٹیریٹری ہے جو مغل رول میں آتی ہے, ایسٹ میں آتی ہے, بالکل اس کا کیریکٹر فرق ہو جاتا ہے. سو ایک ہی بچی ہے, پورا خاندان نہیں ہے, تو جو ہے پولیٹیکل ایکسچینجز, ایڈمنسٹریٹو ٹینشنز, یہ سب چیزیں انہوں نے کافی سمجھی ہوں گی, تو ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے. دوسری چیز ہے جب وہ واپس آتی ہیں آگرہ میں علی قلی کی موت کے بعد, ان کے جو پتا ہیں, بابا جو ہیں ان کے غیاث بیگ, ہی از دا وزیر بائی دس ٹائم, ہی از ناٹ اے نو باڈی. ان کے بھائی ہیں آصف خان. سو یہ سب جو لوگ ہیں یہ بہت اہم پوزیشنز میں ہیں مغل کورٹ میں. اور جہانگیر از ویری فونڈ آف غیاث بیگ. اعتماد الدولہ ان کو ٹائٹل دیتے ہیں ان کی شادی کے بعد. سو یہ سب چیزیں ہیں. سو ایک یہ مان لیجیے کہ ایک سپورٹ سسٹم ہے, کہ ایک یہ نیٹ ورکنگ ہے. اور اس سمے شاہ جہان, خرم جو ہیں اس سمے, وہ بھی جو ہیں ایئر ڈیزگنیٹ ہیں ایک طریقے سے, پر پرائموجینیچر تو ہے نہیں. ان کی بھی بہت کلوز ریلیشن شپ ہوتی ہے. اب بہت سارے یہ میں نے ایمپریس میں کافی لکھا ہے کہ جب میواڑ کی پہلی ان کی لڑائی ہوتی ہے جو کہ بہت اہمیت رکھتی ہے 1614 میں, جب وہ واپس آتے ہیں, ایک طرف نور جہان ان کو ہوسٹ کرتی ہیں, ایک طرف جہانگیر ان کو ہوسٹ کرتے ہیں. اور جو وہ گفٹ گیونگ جو ہے یہ بھی بڑی کمال کی چیز ہے مغل ادب میں, کس کو کتنا دیا, کون کہاں بیٹھا, یہ سب چیزیں گلبدن ہم کو بتاتی ہیں. سو یہ سب ادب جو ہے, تو دھیرے دھیرے گلبدن یہ نور جہان جو ہیں ایک طریقے سے زیادہ سے زیادہ طاقتور ہوتی جاتی ہیں. جی, اور 1616 میں فارملی جہانگیر ان کو, یہ لوگ ویسٹرن انڈیا میں ہیں اس سمے, اور جہانگیر جو ہیں ایک بہت ان کی دعوت چل رہی ہے غیاث بیگ کے ٹینٹ میں, اور یہ کہتے ہیں ان سے مجھے جانا ہے, مجھے ایک بہت ضروری چیز کرنی ہے. اور یہ واپس آتے ہیں, جہانگیر نامہ میں پورا لکھتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ میں اب یہ جو ہے یہ فرمان ایشو کر رہا ہوں کہ آج سے سب لوگ نور جہان بیگم کہیں گے. تو نور جہاں پادشاہ بیگم جو یہ بنتی ہیں, یہ ہمیں ان کا جو یہ ڈسٹنکٹیونیس ہے ان کے نشانوں سے پتہ چلتا ہے. یہ بھی بڑی کمال کی چیز ہے, نور جہان
बादशाह बेगम, नूर जहां बादशाह बेगम, right? इनके It's an फरमानों extraordinary पे signature. एक्स्ट्रॉर्डनरी, और इनके ठप्पे हैं, मोहरें लगी हुई जी। हैं इनके सारे फरमानों पे। और फिर जहांगीर बादशाह, इनके सिक्के भी हैं जो वो भी जी, शाया दोनों करते तरफ, हैं। एक तरफ उनका और एक तरफ जहांगीर का नाम, एक तरफ नूरजहां का नाम। फिर आपने ये भी लिखा है कि वो इतनी बड़ी मीमार थी, कारवान सराय बनवाए जलंधर के बाहर। एक कारवां के आपने कारवां सराय की आपने जिक्र किया, जिसमें 4000 सौदागर एक साथ रह सकते थे, एक साथ रह सकते थे, और 4000 घोड़े भी उनके साथ रह सकते थे वहाँ पर। तो ये इतने बड़े बड़े इक़दामात किए, और वहाँ पर एक पत्थर पे, सफ़ील पे लिखा हुआ पाया गया कि ये तामीर नूरजहां बादशाह बेगम ने करवाई। तो इसके अलावा भी उन्होंने बहुत से काम किए। उनका जो कंट्रीब्यूशन है टू द आर्ट्स एंड कल्चर ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, वो भी बहुत बड़ा है। सुना है कि बहुत से लोग ईरान से क्राफ्ट्समैन, वो लोग जो कि काम करने वाले लोग थे, हाथ से काम, उनको ला के कश्मीर में भी उन्होंने रखा, जहाँ से ये शॉल निकली है, जहाँ से चांदी का काम निकला, जहाँ से जेवरात के ऊपर। फिर एक अतर भी उनसे मंसूब किया जाता है, लेकिन आपका कहना है कि उनकी वालिदा का है, और उनके पीछे भी एक पूरी लेगेसी है, अस्मत बेगम। तो ये हिंदुस्तान ना होता नूरजहां बादशाह बेगम के बगैर। जी, ऐसे ही है जी, बिल्कुल। यही प्लूरल कल्चर की बात कर रहे हैं हम लोग। हम ये कह रहे हैं कि ये जो गंगा जमुनी तहज़ीब की जो हम बात करते हैं, वही बात है, मिली जुली तहज़ीब जो है। डॉक्टर रूबी लाल, हमने इन सब ख़वातीन के बारे में बात की, और हमने उम्मीद है कि अपने नाज़रीन को ये बताया कि ये जो बड़े बड़े बादशाह थे, और ये जो बहुत बड़ी बड़ी तारीख़ है इस खित्ते की, ये इन औरतों के बग़ैर कुछ ना थी। और बादशाहों के पीछे बहुत सी बेगमात थी, जिनकी क़ुरबानियाँ और जिनके काम वो मुँह बोलता सबूत थे उन बादशाहों के सक्सेस में। बिल्कुल सही। तो आपका जो ये किरदार है, जिसमें आपने उजागर किया इन ख़वातीन का किरदार, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं कि आपने ये काम किया है। शुक्रिया। मैं आपसे हाल के बारे में अब बात करना चाहूँगी। ये जो तारीख़ आपने लिखी है, इससे तो साफ ज़ाहिर है कि हम लोग सब मिलजुल के रहा करते थे। इससे तो ज़ाहिर है कि कई 100 साल पे मुहित ये तारीख़ है, जिस पे ये मुसलमान जो वस्त एशिया से आए, या अफ़गानिस्तान से आए, या ईरान से आए, जहाँ से भी आए, इन्होंने हिंदुस्तान को अपना घर बनाया। इन्होंने वहाँ पर अपनी जड़ें पैवस्त की, इन्होंने मकामी लोगों से शादियाँ की, इन्होंने मकामी रंग को अपनाया, और इन्होंने बहुत सी कंट्रीब्यूशंस की। ये सही है कि बाहर से जो भी लोग आया करते हैं, मकामी लोगों को हमेशा एक धक्का तो लगता है, ये हम मानते हैं। लेकिन जिस तरह अंग्रेज़ों ने और वाइट कॉलोनियलिस्ट्स ने हमारे ममालिक को बर्बाद किया और एक्सप्रोप्रिएट करके और सारा कैपिटल ट्रांसफ़र कर दिया अपने कैपिटल्स में, इस तरह नहीं किया। जो मुग़ल आए या जो भी सुल्तान आए जो हिंदुस्तान में रहे, उन्होंने इसको अपना घर बना लिया। तो ये सब कुछ करने के बाद, और एक ये गंगा जमनी तहज़ीब जिसकी आप बात करती हैं, इसके बाद भी मौजूदा हिंदुस्तान में जो नफ़रत की आग भड़क रही है, उसकी क्या वजह है? उसकी वजह एक तरीके से नेशन स्टेट की वजह है। यही तो हम पहले बात कर रहे थे कि जो ह्यूमन हिस्ट्री है, पूरी ह्यूमन हिस्ट्री हर जगह, चाहे आप अमेरिका ले लीजिए, क्लेम्स तो होंगे कि नहीं, ऐसा नहीं है, यहाँ के लोग ये हैं, बस यही यहाँ की भाषा है, पर ये नेशन स्टेट की देन यही है, स्ट्रिंजेंसी, कंटेनिंग। हमारी ज़िंदगी कंटेन करिए, हमारा थॉट, हमारा धर्म कंटेन करिए, हमारी भाषा कंटेन करिए, हमें सबको डब्बों में बंद बस एक वन आइडेंटिटी। और मुझे लगता है कि ये दिस इज काउंटर टू हु वी आर एवरीवेयर इन द वर्ल्ड। दुनिया के हर खित्ते में हिजरत हुई है। कौन सा खित्ता है जहाँ हिजरत नहीं हुई? तो जो लोग अपने आप को आज दावेदार कहते हैं हिंदुस्तान के और मालिक के समझते हैं, वो भी तो हिजरत करके कहीं से आए होंगे। बिल्कुल सही बात है। तो क्या वो फिर इस काबिल नहीं कि वो वहाँ रह सके? तो क्यों मुसलमानों के साथ ये सलूक हो रहा है हिंदुस्तान में? इसके बारे में बताइएगा। यही बात है, क्योंकि इंसिस्टेंस ये है कि आपकी कुछ ही लोग हैं जो दैट बिलोंग हियर, दैट इज़ हिंदूज बिलोंग हियर, दैट अदर्स
the most secular position is we are very accommodating. We accommodate everybody. I think the position of any history should be that we make each other all through ہم جو بھی historically ہیں ہم آپ کی وجہ سے مل جل کے ہیں. آپ جو بھی ہیں ہماری وجہ سے ہیں جی. مل جل کے ہیں ہم لوگ. اب حال ہی میں جب آپ کی الیکشن ہو رہی تھی ہندوستان میں تو وزیر اعظم اس وقت کے مودی صاحب انہوں نے کہا یہ گھس بیٹھیے ہیں جو ہندوستان میں آئے ہوئے ہیں. مسلمانوں کے بارے میں انہوں نے یہ بات کی. تو اس کے بعد میں سمجھتی ہوں کہ ہندوستان کی الیکٹریٹ جو ہے انہوں نے ووٹ ان کو اتنا نہیں دیا جتنی ان کو امید بالکل تھی. صحیح بات ہے. And this is a rebuke to Mr. Narendra Modi. Does he understand that? I hope he does. We hope he does. اس کے ساتھ ناظرین ہمارا پروگرام اختتام پذیر ہوتا ہے. ڈاکٹر روبی لال کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے ہمیں یہ وقت دیا اور آپ تک اپنا اہم پیغام پہنچایا. خدا حافظ.